السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. يقينا جو لوگ ہماری اتاری ہوئی آیتوں اور دلیلوں کو چھپاتے ہیں، باوجود کہ ہم اسے اپنی کتاب میں لوگوں کے لیے بیان کر چکے ہیں، ان لوگوں پر اللہ کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے، مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اور بیان کر دیں تو میں ان کی توبہ قبول کر لیتا ہوں، اور میں توبہ قبول کرنے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہوں۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 161 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو چھپانے کی سخت وعید بیان کی ہے کہ جو شخص میرے دین کے احکام، مسائل، قوانین اور اس کی سچائی کو چھپائے گا، وہ ایسا نہیں کہ عام لوگوں کی طرح ہے، بلکہ ان پر اللہ کی لعنت برستی ہے اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت برستی ہے۔ اسی لیے مشہور حدیث سنن ترمذی ابو داؤد کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سئل عن علم فکتمہ الجمہ اللہ یوم القیامۃ بلجام من النار، جس سے کوئی ایسی بات پوچھی گئی جس کا اسے علم ہے اور اس نے علم کے باوجود اسے چھپایا، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آگ کی لگام اس کے منہ میں ڈالے گا۔ تو اس آیت کے اندر، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 161 کے اندر جو پیغام دیا گیا، وہ یہ کہ کسی بھی حال میں علم کو نہیں چھپایا جائے گا، علم کا چھپانا جائز اور درست نہیں، اور علم کتاب، علم وحی، علم الہی، اس لیے کہ اللہ کا پیغام یہ روشنی ہے، ہدایت ہے۔ اب کوئی روشنی اور ہدایت کو چھپائے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ لوگوں کو اندھیرے میں رکھنا چاہتا ہے۔ ہاں اتنا ہے کہ کسی نے یہ جرم کیا اور اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے تو حق کو چھپا لیا، جیسے بہت سارے یہود و نصارہ توریت انجیل کی باتوں کو چھپا کر کے عوام کو الگ باتیں بتاتے تھے اپنے من کی۔ آج اہل بدعت کے علماء، بدعتی جو علماء ہیں، وہ اپنے علم کو، کتاب و سنت کے علم کو چھپا لیتے ہیں اور عوام کو ان کی من پسند چند باتیں بتا دیتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اگر کسی نے توبہ کر لیا کہ میں نے غلطی کیا تھا، توبہ کرتا ہوں، اور اپنی اصلاح کر لیا، تو توبہ اور اصلاح سے اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ تو اس آیت کے اندر، اس آیت سے، آیت نمبر 161 اور 60، جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ اللہ کے کلام کو، قرآن کریم کو، نبی کے فرمان کو، سنت مبارکہ کو چھپانا یہ حرام ہے اور گناہ کبیرہ ہے، اور اللہ کی کتاب، نبی کی سنت، صحیح دین کو چھپانے والے پر اللہ کی اور لعنت بھیجنے والوں کی لعنت برستی ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ بدعتی کتنا خطرناک جرم کرتا ہے، بدعت کے بدعتی علماء سب کچھ جاننے کے باوجود اپنی عوام کو حق سے محروم رکھتے ہیں، ضد میں، ہٹ دھرمی میں، قیادت اور سرداری کے چکر میں، پیری اور گدی نشینی کے چکر میں، کتنی لعنت پڑتی ہوگی جو حق کو چھپاتے ہیں دنیا کی خاطر۔ نمبر دو، دوسرا جو مسئلہ اور فائدہ ملتا ہے اس آیت سے، اللہ کا عرش پر ہونا، بلندی پر ہونا۔ ما انزلنا من البینات والہدا، ہم نے دلائل اور ہدایت جو نازل کیا، کوئی چیز نازل کب کی جاتی ہے، اتاری کب جاتی ہے، اوپر سے ہی نیچے اتاری جاتی ہے۔ اللہ کی ذات عرش پر ہے، عرش ساتویں آسمان میں ہے، اور وہاں سے اللہ نے
زمین پر ہدایت اور دلیلوں کو اتارا ہے۔ تو اللہ کا بلندی پر ہونا یہ ایک عقیدے کا مسئلہ بالکل واضح ہے کہ اللہ اپنی ذات کے لحاظ سے عرش پر ہے، اپنے علم اور قدرت کے لحاظ سے اس کا علم اور قدرت دنیا کی ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے، کوئی چیز اس کے علم سے اور اس کی طاقت و قدرت سے باہر نہیں ہے۔ تیسرا مسئلہ، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آسمان سے اتارا ہے اس میں ہدایت اور دلیل دونوں ہے، ہدایت کا راستہ ہے، کوئی دلیل مانگے تو دلیل ہے۔ جیسے قرآن کے اندر اللہ نے ایک جگہ بڑی وضاحت سے فرمایا، رمضان میں بار بار یہ آیت سنتے ہوں گے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ رمضان المبارک کا مہینہ جس میں قرآن اتارا گیا، یہ قرآن لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے اور حق کو، وبینات من الھدی والفرقان، ہدایت کے راستے کو بیان کرنا ہے دلائل کے ساتھ، حق اور باطل کو فرق کرتا ہے، آپ کو پہچان کراتا ہے کہ حق کیا ہے نہ حق کیا ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ نے کتاب ہدایت اتار دی قرآن کریم، اس کو سمجھانے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور آپ کی سنت مبارکہ، احادیث صحیحہ، یہ اس کتاب مبین کی تشریح اور وضاحت ہے، اور اس کے بعد بندے کو اختیار دے دیا کہ اب تمہارے سامنے حق اور ہدایت واضح ہے، زبردستی اس کو کسی سے منوایا نہیں جائے گا، بس پیش کر دیا جائے گا اور اختیار دے دیا جائے گا، بندہ مانے یا نہ مانے، حساب کتاب وہاں پر ہوگا۔ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، لیکن حق اور ہدایت اسی طرح واضح ہے جس طرح سورج کی روشنی دنیا کے لیے واضح ہے۔ پانچواں مسئلہ، اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں صرف ہدایت اور حق ہی کو نہیں بیان کیا ہے، بلکہ ہدایت اور حق کے بعد اسی کے ساتھ دنیا میں انسانوں کو جن چیزوں کو کی ضرورت پڑتی ہے، تجارت کی، زراعت کی، معاملات کی، لین دین کی، اعلیٰ اخلاق کی، ساری چیزوں کو بیان کیا ہے۔ تجارت کیسے کرنا ہے، اس میں حق اور ہدایت کیا ہے، سماج میں لوگوں کے ساتھ رہنا کیسے ہے، پڑوس کے ساتھ کیسے رہنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی۔ فرمایا کہ من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی بھی میٹر انسان کی پوری زندگی میں پیش آئے اللہ کی کتاب کے اندر موجود ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، حق اور ہدایت کے اتنے واضح طور سے بیان کرنے کے باوجود اگر کوئی شخص علم رکھتا ہے اور لوگوں سے اس کو چھپا لیتا ہے، جیسے اہل بدعت کے بہت سارے گورکھ دھندے ایسے ہیں کہ عوام کو اگر سچائی معلوم ہو جائے ان کی زبانوں سے تو وہ بدعتوں کو چھوڑ دیں گے، وہ قبروں کا طواف، قبروں کا سجدہ، تیجا، چالیسواں، نیاز، ساری بدعتیں چھوڑ دیں گے، وہ اپنے علماء کی زبانوں سے سننا چاہتے ہیں کہ ہمارے پیر صاحب کہہ دیں، کیونکہ دوسرے علماء کی ان کے حق قدر و قیمت نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ وہ لوگ جو حق اور ہدایت کو جاننے کے باوجود عوام سے چھپاتے ہیں، اب ان کا جرم اتنا بڑھ گیا، اتنا بڑھ گیا کہ وہ اب لعنت کے مستحق ہے۔ لعنت کا کیا مطلب ہے؟ لعنت کا مطلب ہے کہ اللہ کی رحمت سے دوری اور اللہ کے غضب، اس کی پھٹکار اور سزا کا شکار ہونا۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے ہر قسم کی لعنت سے، بہت بری چیز ہے لعنت۔ کہا کہ اللہ ان پر لعنت بھیجتا ہے، اور لعنت بھیجنے والے جتنے لوگ ہیں سب کی لعنت ان پر پہنچتی ہے۔ اب اسی سے آپ دیکھ لیجئے کہ وہ لوگ جو نبی کی صحیح حدیثوں کی موجودگی میں من گڑھت اور موضوع اور ضعیف حدیثیں بیان کرتے ہیں، لوگوں کو ضعیف یا گڑھی ہوئی حدیثوں کے ذریعے قریب لائیں گے اور صحیح حدیثیں چھپا لیں گے،
وہ لوگ بھی انہی میں سے شامل ہیں۔ اس لیے ہمیشہ حق اور سچ کو بیان کرنا چاہیے۔ کہیں غلطی سے کوئی من گڑھت چیز بیان کر دی گئی سنی سنائی تو علم آ جائے تو فوراً اس سے رجوع کرے، توبہ کرے، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ اور جب کسی نے توبہ کر لیا، اللہ کی رحمت کا دروازہ اتنا وسیع ہے کہ دیکھیں کتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ کے کلام کو چھپایا، نبی کے کلام کو چھپایا، معمولی جرم نہیں ہے۔ پھر بھی اللہ نے کہا کہ جو توبہ کر لے گا میں اس کی توبہ کو قبول کرنے والا ہوں اور رحم نازل کرنے والا ہوں۔ الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا، جنہوں نے توبہ کیا، اپنی اصلاح کر لی، لوگوں کی اصلاح کی اور حق کو پھر بیان کیا لوگوں کے سامنے کہ لوگوں یہ حق ہے، میں نے جو بیان کیا اس سے رجوع کرتا ہوں، تو میں ان کی توبہ قبول کرتا ہوں۔ بڑے بڑے علماء سے غلطی ہو جاتی اور وہ پھر حق کو جاننے کے بعد بیان کر دیتے کہ یہ حق ہے۔ بعض علماء اور ائمہ اور فقہا رحمہم اللہ ایسے گزرے کہ ان کے پاس مسائل اور سوالات آتے، جو باتیں ان کو معلوم ہوتی، جو دلیلیں ہوتی، جو احادیث اور آیات ہوتی، اس کی روشنی میں فتویٰ دے دیتے۔ لیکن علم جس طرح آج بالکل عام ہے، ہر کتاب جہاں دیکھیے بیٹھے بیٹھے آپ نیٹ پہ گوگل پہ سرچ کر لیجئے، لائبریری عام ہے، کتابیں بہت زیادہ پھیل گئی، پہلے یہ سہولت موجود نہیں تھی۔ تو علماء کہتے تھے کہ دیکھو، آج میں اس فتوے کو دے رہا ہوں، اگر میرے نبی کی کوئی حدیث یا فرمان میرے فتوے سے ٹکرا جائے تو میری بات کو دیوار پر مار دو اور نبی کی بات کو لے لو۔ مشہور قول ہے ائمہ کرام کا، رحمہ اللہ کا، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جو اہل سنت والجماعت کے چار مشہور ائمہ میں سے ایک امام ہے، کہتے تھے کہ اذا تجدوا قولی خلاف حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میری بات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف پاؤ، میری بات کو دیوار پہ مار دو۔ اذا صح الحدیث فہو مذہبی، فرماتے کہ جب نبی کی صحیح حدیث آ جائے تو وہی میرا بھی مذہب اور مسلک ہے۔ یہ ان کی ایمانداری تھی، ان کا تقویٰ تھا، اللہ کا خوف تھا، اور یہی ہر عالم اور اللہ والے کی شان ہونی چاہیے کہ نبی کی حدیث آ جائے، رب کا قرآن آ جائے، سب کچھ پیچھے اور اسی پر عمل کیا جائے گا۔ تو اہل علم جب فتویٰ دیتے تو یہ باتیں کہتے تھے۔ آج بھی مفتی جب فتویٰ دیتے تو کہتے ہیں نا، ھذا ما عندی والعلم عند اللہ، یا واللہ عالم بالصواب، یہ جو میں نے جانا میرے نزدیک یہ ہے، اور صحیح معنوں میں علم تو اللہ کے پاس ہے اور اللہ تعالیٰ ہی زیادہ جاننے والا ہے۔ توبہ جب کوئی کرتا ہے تو توبہ کے لیے سب سے پہلی چیز کہ توبہ گنہگار بھی کرتا ہے اور نیک بھی کرتا ہے۔ نیک آدمی نیکی کو کرنے میں، انجام دینے میں، عبادت کرنے میں جو کمی یا خلل ہے، نقص ہے، اس کو دور کرنے کے لیے توبہ کرتا ہے۔ فرض نماز کے بعد ہم کہتے ہیں نا، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، نماز تو خود تقرب اللہ کا ذریعہ ہے۔ تو آدمی پوچھ سکتا ہے نا کہ نماز کے بعد توبہ استغفار کی کیا ضرورت ہے، یہاں تو کوئی گناہ نہیں ہوا۔ نہیں، آپ کے پاس وضو میں کہیں کمی ہو سکتی ہے، رکوع سجدے کی ادائیگی میں خلل ہو سکتا ہے، کہیں نہ کہیں آدمی کے یہاں کمی آ سکتی ہے۔ تو عبادت کی انجام دہی میں جو نقص یا کمی ہے، اللہ اسے توبہ اور استغفار سے دور کر دے گا۔ توبہ اور استغفار دوسرا جو گنہگار کرتا ہے، تو توبہ کے لیے سب سے بنیادی چیز اخلاص نیت، کہ انسان اپنی نیت کو خالص کر کے اللہ سے توبہ کرے۔ کسی عہدے منصب کے لیے، دنیاوی ترقی کے لیے، لوگوں کی تعریف کے لیے توبہ نہیں کی جاتی ہے۔ توبہ کا دروازہ اللہ نے کھولا، کھلے ہوئے دروازے سے فائدہ اٹھا کر کے اللہ سے قربت حاصل کرنی چاہیے۔ توبہ کی دوسری شرط یہ ہے کہ جب بندہ کسی گناہ سے توبہ کرتا ہے تو اس گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو، بلکہ حدیث میں نے کہ الندم توبہ، ندامت اور شرمندگی بھی توبہ ہے۔ ڈھیٹ آدمی، ضدی اور اڑیل آدمی یہ جلدی توبہ نہیں کرتا ہے، اسی لیے بدعتی توبہ جلدی نہیں کرتا، کیونکہ وہ بدعت کو نیکی سمجھ کے کرتا ہے۔ تو
توبہ کرنے والا اپنے گناہ پر شرمندہ ہو کہ میرے رب مجھ سے یہ گناہ ہو گیا، میں شرمندہ ہوں، تو ندامت یہ بھی ایک توبہ ہے۔ تیسری شرط توبہ کی یہ ہے کہ جس گناہ سے بندہ توبہ کر رہا ہے اس گناہ سے رک جائے۔ جیسے کوئی من گھڑت حدیثیں بیان کر رہا ہے، من گھڑت آیتیں بیان کر رہا ہے، حدیثوں کو، دین کو چھپا رہا ہے، صحیح حدیث اور آیات کو، تو اب جب توبہ کرے تو عہد کرے اللہ سے کہ اب آئندہ میں ایسا نہیں کروں گا۔ کسی کا حق لیا ہے تو اس کا حق ادا کر دے، پھر وہ توبہ کرے، تو اس طرح سے اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے جو توبہ کرنے کے ساتھ ساتھ جن گناہوں کو کر چکا ان سے ترک تعلق قائم کر لے اور آئندہ نہ کرنے کا عہد کر لے۔ حقوق کی ادائیگی میں کمی ہے تو حقوق مکمل کر دے۔ چوتھی جو شرط ہے توبہ کی کہ آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا پکا وعدہ اور ارادہ کرے کہ اللہ اب میں وعدہ کرتا ہوں کہ یہ گناہ نہیں کروں گا۔ پانچویں جو شرط ہے توبہ کی، توبہ کو توبہ کے وقت میں کیا جائے۔ توبہ کا وقت کیا ہے؟ توبہ کا وقت یہ ہے کہ سورج کے مغرب کے طلوع ہونے سے پہلے کیا جائے۔ یہ سورج جو روز مشرق سے نکل کر مغرب میں ڈوبتا ہے نا، ایک دن آئے گا کہ سورج مغرب سے نکلے گا، دنیا رہے گی، لوگ رہیں گے، مگر توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اسی لیے جو ہماری تربیت کی گئی، سوتے وقت بندہ توبہ اور استغفار کرے، اذکار پڑھے، اسلامی تربیت بہت پیاری ہے میرے بھائی اور دوستو۔ توبہ کا ایک وقت کیا ہے کہ جب آدمی صحیح سالم ہو تب توبہ کرے۔ روح جب نکلنے لگتی ہے حالت نزا میں، جب پتہ لگ جائے کہ اب مر جاؤں گا، نہیں بچوں گا، اس وقت توبہ نہیں قبول ہوتی ہے۔ فرعون نے اس وقت توبہ قبول کیا تھا نا کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا، اللہ نے کہا اب تمہیں ایمان کی سوچی ہے، جبکہ اس سے پہلے نافرمانی کر رہے تھے۔ تو حالت نزع کا توبہ نہیں قبول ہوتا ہے جب آدمی کی روح نکلنے لگتی ہے۔ اسی طرح سے توبہ کو توبہ کے وقت میں کرنا یہ ضروری ہے۔ ان آیتوں سے یہ مسائل ثابت ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے نواں مسئلہ کہ جو آدمی توبہ کرتا ہے، توبہ کے بعد جس صلاحیت اور لیاقت سے اس نے لوگوں میں فساد اور گمراہی پھیلائی، اسی لیاقت اور صلاحیت سے اب لوگوں میں ہدایت اور سچائی کو پھیلائے۔ بہت سارے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے، بدعت میں تھے، شرک میں تھے، ہدایت پہ آئے تو لوگوں میں حق اور سچ کو پھیلاتے ہیں۔ کتنے ایسے بدعتی ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی تو اب انہوں نے اہل سنت والجماعت کا، اہل حدیث کا، اہل اثر کا، سلفیت کا، صحابہ اور تابعین کا راستہ اپنایا اور اسی میں لگے ہوئے ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ ہم پچھلے زمانے میں غلط تھے۔ توبہ کا کی جو دسویں جو شرط ہے، دسواں جو راستہ ہے، جب علم کو چھپایا اس نے، تو علم کو چھپانے کے ساتھ ساتھ اب جب توبہ کر رہا ہے تو اب اس علم کو پھیلائے۔ علم کو چھپا کر توبہ نہیں کی جائے گی، ایسا نہیں کہ لوگوں کو کنارے رکھ کر عوام کو اپنے توبہ کر لے، نہیں، جن کو گمراہ کیا ہے وہ موجود ہیں، ان میں اعلان کیا جائے۔ الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا، توبہ کیا، لوگوں میں حق اور سچ بات کو بیان کیا، اصلاح کر لی اپنے اعمال اور گناہوں کی، فساد کی، تب جا کر کے اللہ توبہ قبول کرتا ہے۔ قوم کو گمراہ کر کے چپکے سے توبہ کر لو تو ایسی توبہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جرات کے ساتھ کہو کہ ہم نے غلطی کی، صحیح یہ ہے، اب آپ کے ساتھ میں بھی آپ کے سامنے توبہ کرتا ہوں۔ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے۔ فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو، تم میں سے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ، وہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، وہ غفور الرحیم ہے۔ کبھی بھی بندہ مایوس نہ ہو اور نہ گناہ پہ ڈٹا رہے، گناہ پر ندامت شرمندگی کے ساتھ توبہ اور استغفار کرے، اللہ کی رحمتوں کا دروازہ کھلا ہے۔ لیکن یہ سوچ کر کہ چلو گناہ کرتے ہیں توبہ کر لیں گے، یہ درست نہیں ہے۔ آپ نے یہ سوچ کر گناہ کیا،
ہو سکتا ہے توبہ کا وقت ملنے سے پہلے موت ہو جائے تب کیا ہوگا؟ اس لیے توبہ کی نیت سے گناہ نہیں کرنا چاہیے۔ غفور الرحیم، یہ اللہ کے دو نام ہیں کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے، تواب ہے اور رحیم ہے، کہ الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم وانا التواب الرحیم۔ میں رحمتوں والا ہوں، بندوں کی توبہ کو قبول کرنے والا ہوں۔ توبہ کو قبول کرنا، توبہ کا دروازہ کھلا رکھنا، یہ خود اللہ کی بہت بڑی ایک رحمت اور شفقت ہے بندوں کے لیے۔ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، فرمایا کہ وہ اللہ مومنوں کے ساتھ بہت بڑا رحیم اور رحم دل ہے۔ یہ دروازہ کیوں کھولا گیا؟ کسی نے گمراہی میں، کسی کے بہکاوے میں، کسی اور وجہ سے کسی باطل فرقے، باطل گروہ، باطل جماعت کے ہاتھوں چلا گیا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب اسے احساس ہوا تو توبہ کرنا چاہیے۔ اللہ نے اصلاح اور سدھار کا راستہ کھولا ہے، بہت بڑی وسعت ہے کہ اس نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ، وہ اللہ کی ذات جو اپنے بندوں سے توبہ کو قبول کرتا ہے۔ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ، اور ان کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور تم جو کچھ کرتے ہو وہ اسے جانتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، دین کو کبھی چھپانا نہیں چاہیے۔ اہل بدعت کے علماء کی وہی حیثیت ہے جو بدعتوں کو قبول کر کے حق کو چھپاتے ہیں، جو یہود و نصارہ حق کو چھپاتے تھے۔ صحابہ دین کو نہیں چھپاتے، ائمہ دین کو نہیں چھپاتے، اللہ والے دین کو نہیں چھپاتے ہیں۔ دین ایک واضح روشن اور ہدایت کا چمکتا ہوا راستہ ہے، جو لوگوں کی رہنمائی کے لیے، لوگوں کو ہلاکت، تباہی اور بربادی سے بچانے کے لیے آئے۔ دین اسلام پوری دنیا والوں کو آگ میں جلنے سے بچانے کا راستہ بتاتا ہے، پوری دنیا کو رب کی صحیح بندگی کا راستہ بتاتا ہے، پوری دنیا کو نبی کی اطاعت اور فرما برداری کا راستہ بتاتا ہے۔ یہ لوگوں کی بھلائی کے لیے اللہ نے دین نازل کیا، اور اللہ کی بھلائی اور خیر کو کوئی چھپا لے اپنے دنیاوی مقصد کے لیے، کتنا بڑا گناہگار ہے۔ تو فرمایا کہ اس پر اللہ کی لعنت اور لعنت کرنے والوں کی لعنت برستی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حق کو پہچان کر اس پر عمل کرنے اور اس کی اشاعت کی توفیق عطا فرمائے، باطل کو پہچان کر اس سے دور رہنے کی، اس کو مٹانے کی توفیق بخشے۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ سامعین کرام، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ عنقریب اگلی مجلس میں، اگلے درس میں، اگلے بشوٹ میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 161 اور 62 کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا، بنے رہنے کا، سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔